हेलो दोस्तों, इस वीडियो में सीखेंगे अरबी नए लोगों के लिए छोटे लफ्ज जो कि आपकी अरबी सीखने के लिए बहुत ही आसान लफ्ज हैं। तो नए लोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद लफ्ज हैं। पूरी वीडियो देखना। चलो अपनी वीडियो हम शुरू करते हैं। बाहर देखो, शूफ बर्रा, शूफ बर्रा। बाहर देखो, बाहर का मतलब बर्रा, देखो का मतलब होता है शूफ। बाहर देखो, शूफ बर्रा। मैंने देखा या मैंने देख लिया या मैंने देखा था, इन सारे लफ्ज़ों में इस्तेमाल होता है अना शुफ्त, अना शुफ्त। मैंने देखा था, अना शुफ्त। मैंने देख लिया, अना शुफ्त, अना शुफ्त। तुम यहाँ क्यों हो? इंता लेश हिना, इंता लेश हिना। तुम यहाँ क्यों हो? इंता तुम, लेश का मतलब होता है क्यों, हिना का मतलब होता है यहाँ। इंता लेश हिना, इसमें फी वी लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप सिंपल यही बोलोगे इंता लेश हिना। इसका मतलब होता है तुम यहाँ क्यों हो। बहुत से लोग फी लगाते हैं और पता नहीं क्या क्या लफ्ज़ आगे पीछे लगाते हैं, तो वो ज़्यादा मुश्किल अरबी हो जाती है और उसका कोई मतलब नहीं बनता है। वहाँ फी और है लगाने की कोई ज़रूरत है ही नहीं। है तो कोई भी बात हो उसमें ऑटोमेटिक लग जाता है। कुछ जगह है लगाना पड़ता है, जैसे क्या और है, तो वो कुछ जगह लगाना पड़ता है, तो उसमें हम बता देते हैं आपको। चलो आगे बढ़ते हैं। मैं जानना चाहता हूँ, अना अबगा आरिफ, अना अबगा आरिफ। मैं जानना चाहता हूँ, अना अबगा मैं चाहता हूँ, आरिफ जानना। कोई आया, जा अहद, कोई आया, जा अहद। जा का मतलब होता है आया या आया था, अहद का मतलब होता है कोई। जा अहद कोई आया था या कोई आया, इन दोनों में यही इस्तेमाल किया जाएगा। जा अहद अभी तक कोई नहीं आया, लिस्सा मा जा अहद अभी तक कोई नहीं आया, लिस्सा मा जा अहद। लिस्सा का मतलब होता है अभी तक, मा जा नहीं आया या नहीं आया था, लिस्सा मा जा अभी तक नहीं आया था या अभी तक नहीं आया। अहद कोई, लिस्सा मा जा अहद अभी तक कोई नहीं आया। क्या मैं खोलूं? अना इफ्तहू या अना इफ्तह। अना इफ्तहू इसका मतलब होता है कोई चीज़ है सामने जिसका आप इंतज़ार कर रहे हो खोलने के लिए, उसको आप कहोगे अना इफ्तहू, यानी मैं जाके उसे खोलूं, मैं उसे खोलूं। क्या मैं खोलूं? अना इफ्तहू जाके खोल दो। रुह इफ्तह, रुह इफ्तह जाके खोल दो। क्या मैं उसे लाऊं? अजीबू, अजीबू मैं उसे लाऊं, मैं उसे लेके आऊं। अजीबू। दोस्तों ये तरीका सही होता है। ये इतने छोटे से लफ्ज होते हैं, अरबी में छोटे ही लफ्ज होते हैं, इनका मतलब हिंदी में बड़ा बनता है। ये मत सोचना कि हम ये इतने लफ्ज बोल रहे हैं इनका मतलब ये बहुत में कम अरबी बता रहे हैं, नहीं। आपको फी कहीं लगाने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ ज़रूरत होती है वहाँ हम बता देते हैं। तो अपने माइंड में यह ध्यान रखना, अरबी इसी अरबी में बात करते हैं, ठीक। मैं ले आया, अना जिब्त, अना जिब्त मैं ले आया, मैं ले आया था। अना जिब्त मैं लेके आया, अना जिब्त। तो इन सारे लफ्ज़ों में यही इस्तेमाल होगा, अना जिब्त मैं लेके आया या मैं ले आया, मैं लेके आया था, अना जिब्त। मैंने एक बार कोशिश की थी, अना हावल्त मर्रा। मैंने एक बार कोशिश की थी, अना हावल्त मर्रा। अना हावल्त इसका मतलब होगा
میں نے کوشش کیا تھا. مرہ کا مطلب ایک بار. میں نے ایک بار کرنے کی کوشش کی تھی تو ان میں یہ لفظ استعمال ہوگا. انا حاولت مرہ، میں نے ایک بار کوشش کی تھی. دوبارہ کوشش کرو. حاول مرہ ثانی. اب یہاں پر حاولت نہیں بولا جائے گا کیونکہ حاولت بولا تھا کہ میں نے کوشش کیا تھا. یہاں پر لفظ ہے کوشش کرو، یعنی اب کوشش کرنے جا رہے ہو تو یہاں پر حاول بولا جائے گا. یہاں حاولت نہیں بولا جائے گا. حاول مرہ ثانی، دوبارہ کوشش کرو. جاگ جاؤ. اصحا. اصحا، اصحا کا مطلب ہوتا ہے جاگ جاؤ، اٹھ جاؤ. گم کا مطلب ہوتا ہے اٹھ جاؤ. یہ چاہے بیٹھ کے اٹھنا ہو چاہے سو کے اٹھنا ہو. خوش ہو، مبسوط. خوش ہو، مبسوط. انت مبسوط، تم خوش ہو. انت مبسوط، کیا تم خوش ہو؟ تم خوش ہو. خوش رہو. خلک مبسوط. خلک مبسوط، خوش رہو. رہو کا مطلب ہو جائے گا خلک. خلی کا مطلب چھوڑنا ہوتا ہے، لیکن جب آپ خلک بولو گے تو یہ سامنے والے کا اشارہ ہوا کہ میں آپ کو بول رہا ہوں. خلک یعنی تم رہو. مبسوط خوش. خلک مبسوط، خوش رہو. جاؤ نہا لو. روح تروش. روح تروش، جا کے نہا لو. جاؤ نہا لو. روح تروش. تروش کا مطلب ہوتا ہے نہانا. میں نے نہا لیا. انا تروشت. انا تروشت. انا تروشت، میں نے نہا لیا. ہلو ڈلو مت. لا تحرک. ہلو مت، ہلو ڈلو مت، لا تحرک. یہ لفظ کئی جگہ کام میں لگتا ہے. جیسے آپ گاڑی سٹارٹ کر کے بیٹھے ہو، اب کسی کو چلنا ہے تو اکثر لوگ بولتے ہیں یا اللہ امشی، لیکن کچھ لوگ بولتے ہیں حرک حرک، تو اس کا مطلب ہوتا ہے ہلو یعنی چلو چلو. حرک کا مطلب چلو. تو حرک کا اس کے کئی مطلب ہوتے ہیں، کئی معنی ہوتے ہیں. تو اس لیے ہم نے لکھا ہے ہلو ڈلو، تو اس کا مطلب ہوتا ہے عربی میں حرک. مت ہلو، لا تحرک. ہلنا مت، لا تحرک. یہ بھی یہاں پر لفظ بھی یہ چلنے میں استعمال ہوگا اور ہلنے میں بھی استعمال ہوگا. جسے آپ کوئی جگہ پہ گاڑی لے کے کھڑے ہو، کسی کا انتظار کر رہے ہو، تو وہاں پر آپ کو کوئی یہ بول سکتا ہے لا تحرک، یعنی وہاں سے جانا مت، وہاں سے ہلنا مت. اسے پکڑو. امسک ھذا. امسک ھذا، اسے پکڑو. میں نے پکڑ لیا. مسکت. مسکت، میں نے پکڑ لیا. مسکت. میری طرف دیکھو. ناظرنی. ناظرنی، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ مجھے دیکھو یا میری طرف دیکھو. ناظرنی یا شوفنی، میری طرف دیکھو، مجھے دیکھو. یہ لو. خود. خود، یہ لو. خود یا خود، یہ لو. میں نے لے لیا. انا اخذت. انا اخذت، میں نے لے لیا، میں نے اٹھا لیا. کوئی دکان سے سامان لینا تھا، آپ نے دکان سامان لے لیا، وہاں پر یہ لفظ بول سکتے ہو. انا اخذت، کوئی سامان دروازے پر رکھا ہے، آپ نے سامان وہاں سے لے لیا، وہاں بھی یہ لفظ بولو گے. انا اخذت، میں نے لے لیا. اسے صاف کرو. نظف ھذا. نظف ھذا. نظف. نظف ھذا، اسے صاف کرو. میں نے صاف کر دیا. انا ندفت. انا ندفت، میں نے صاف کر دیا. انا ندفت. اور کچھ شیطانی. اور کچھ شیطانی.
شيء ثاني اور کچھ چاہیے کبھی بھی نہیں لا ابدا کبھی بھی نہیں لا ابدا لا ابدا کبھی بھی نہیں جاؤ کھیلو روح العب جاؤ کھیلو کھیلنے کو بولتے ہیں العب روح العب جا کے کھیلو یا جاؤ کھیلو کہو اللہ حافظ گل مع السلامہ کہو اللہ حافظ کسی کو آپ کو بولنا ہے یہ کہ کہو یہ چیز کہو تو وہاں پہ آپ کہو گے گل کہو اللہ حافظ گل مع السلامہ گل مع السلامہ تو دوستو یہ عربی کے بہت ہی صحیح لفظ آپ اسی طرح استعمال کرنا اس کا پرفیکٹ مطلب ہم نے جو بتایا ہے اس کا پرفیکٹ مطلب یہی ہوگا اور اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز ہمارے ویڈیو کو لائک کر دینا اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لینا تاکہ اسی طرح کی عربی آپ کو سیکھنے کو ملتی رہے چلو ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں اللہ حافظ